अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट नवीद मेंगल और आप देख रहे हैं कैंडिडेट शो। नाजरीन, मैं इस वक्त मौजूद हूं PS 100 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट जनाब हैदर उमरानी साहब के साथ, और इनसे जानेंगे कि किस तरीके से ये कैंपेन करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, अपना बैकग्राउंड बताइएगा कि आप कहाँ से स्टडी वगैरह आपने की है और आपका बिजनेस वगैरह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका और आपकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ, आप लोग आए मेरा मौक़िफ़ जानने के लिए। मेरा बैकग्राउंड ये है कि मेरा कोई सियासी घराने से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं अपना बिज़नेस करता था, मैं यहीं पला बड़ा हूँ इस गुलिस्तान जौहर में, यहीं की पैदाइश है मेरी, और मैंने स्कूलिंग भी यहीं किया है, कॉलेज भी यहीं था मेरा। और पढ़ाई करने के बाद मैंने जो है अपना बिज़नेस स्टार्ट किया। आई एम एन एंटरप्रेन्योर एज़ वेल। माशाल्लाह। तो उसके साथ साथ जब मुझे लगा कि मेरा बिज़नेस एक स्टेबल हो चुका है, तो फिर मैं सोशल वर्कर भी रहा हूँ। मैंने पार्टी में हिस्सा लिया। पीपल्स पार्टी एक शहीदों की पार्टी है, तो मुझे लगा ये एक वाहिद पार्टी है जो मुझे इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। और पीपल्स पार्टी ने हमेशा खिदमात सर अंजाम दी हैं पाकिस्तान की आवाम के लिए। तो मेरी जो क़यादत हैं वो भी नौजवान हैं, चेयरमैन बिल्कुल। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब। और आपको पता है कि उनकी जब भी स्पीच होती है या कोई मोटिवेशनल कोई ऐसी कॉन्फ्रेंस होती है, तो उसमें वो ये कहते रहे हैं कि इस दफ़ा मैं नौजवानों को मौका दूंगा कि आएँ, वो भी असम्बलियों में बैठें, ताकि हम लोगों को एक मैसेज दे सकें, पीपल्स पार्टी की तरफ से एक मैसेज जा सके कि हमारी पीपल्स पार्टी में कोई रंग व नस्ल की कोई रवायत ना रही है, ना है, और ना इंशाल्लाह आइंदे वाले वक्तों में होगी। तो मैंने फिर ये फ़ैसला किया और फिर मैंने पार्टी टिकट के लिए अप्लाई किया। और अल्लाह पाक के करम से, और मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ अपनी आला क़यादत का, अपनी लीडरशिप का, जिन्होंने मुझे टिकट से नवाज़ा। मेरी एज 27 साल है, अच्छा। और आज मैं आप सबके सामने आप काम शायद कर रहा हूँ। यंग कैंडिडेट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, जनरल कैंडिडेट यहाँ से दिया है, मेल्स कराची में से। मेल्स में जी। अच्छा, माशाल्लाह से। अच्छा, हमें ये बताइएगा हैदर भाई कि आप माशाल्लाह से यंग कैंडिडेट है और यहाँ पे PS 100 में काफ़ी सीनियर वर्कर्स हैं जिन्होंने काफ़ी कुर्बानियाँ हैं, तो उनको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से टिकट नहीं दिया गया, तो आपको क्यों दिया गया है? जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारी पार्टी में कोई रंगो नस्ल की रवायत ना रही है, ना है। तो क्योंकि मैं एक नौजवान हूँ, और मैंने आपको बताया कि चेयरमैन साहब का एक विज़न था कि नौजवान भी आगे आएँ। मैं पिछले 2 से ढाई साल से इस हलके में काम करता था। मैं सोशल वर्क, जैसे मैंने आपको बताया, मैं था, और मैंने सोशल एक्टिविटीज़ भी की काफ़ी। तो मेरी जो एक्टिविटीज़ हैं वो शायद मेरी क़यादत को कोई चीज़ अच्छी लग गई होगी मेरी, तो मैंने अप्लाई भी किया हुआ था। तो शायद कोई ना कोई, आपको पता है, कोई चीज़ देख के, और ऊपर से शायद अल्लाह पाक भी ये चाहते थे कि मैं यहाँ से लोगों की खिदमत करूँ। तो बस मुझे ये मौका मिला, और मैं बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ अपनी आला क़यादत का और परवरदिगार का, जिन्होंने मुझे इस टिकट से नवाज़ा। अच्छा हैदर भाई, हमने सुना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट हासिल करने के लिए मतलब एक पलड़ा जिनका भारी होता है उनको ही मतलब दिया जाता है टिकट, तो क्या इसमें सच्चाई है या नहीं? इसमें तो कोई सच्चाई नहीं है, उसकी मिसाल मैं आपके सामने हूँ। नहीं, जिनका पलड़ा भारी होता है नहीं, जैसे ऐसा ऐसा सीनियर्स जो है ऐसा तो उनको नहीं मिलता है। नहीं, ऐसा कोई नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी देखें, जो काम करता है इस पार्टी के लिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक वाहिद पार्टी है जो अपने वर्करों का ख्याल रखती है और अपने वर्करों के बारे में सोचती है। और जो उनके फ़ैसले होते हैं, मैं ये समझता हूँ कि वो मुत्तफ़िक होते हैं, और वो अपने फ़ैसलों पे बिल्कुल। और आप ये इस बात से अंदाज़ा लगाएं, जिन नुमाइंदों को भी टिकट नहीं मिला है, जो टिकट होल्डर्स थे, उन्होंने बाकायदा मैसेज रिकॉर्ड किया है और करवाया भी है, और सोशल मीडिया पे जगह जगह चल रहे हैं। वो मैसेज में वो ये क्लियरली वाज़ेह कहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारी पार्टी है और इंशाल्लाह हमेशा रहेगी, और लीडरशिप का जो फ़ैसला है वो हमारा फ़ैसला है। हम आज भी लीडरशिप के साथ हैं, पार्टी के साथ, और इंशाल्लाह आइंदा वाले वक्तों में भी साथ रहेंगे। तो मेरा ये ख्याल है कि ये एक वाज़ेह मैसेज है अच्छा, आवाम कोई के लिए। नाराज़गियाँ वगैरह नहीं हुई यहाँ से PS 100 से? कोई नाराज़ वगैरह कारकुन जो मतलब जिनको टिकट वगैरह नहीं दिया? आप अगर थोड़ी देर पहले आए हुए होते, तो मेरे साथ जो यहाँ से 2 उम्मीदवार थे जिन्होंने टिकट अप्लाई किया था, बिलाल भाई, बिलाल अहमद, जो कि इंजीनियर फोरम, पीपल्स इंजीनियर फोरम के चेयरमैन हैं, और खावर शाह साहब, जो कि यहाँ से आमिर शाह साहब थे, शहीद, उनके बिल्कुल। भाई थे। बिल्कुल, उनका नाम भी और काफ़ी कराची में। बिल्कुल,
تو وہ یہاں کے پی ایس کے صدر بھی ہیں سٹی ایریا کے، وہ دونوں مل کے میرے ساتھ میری کیمپین کر رہے ہیں۔ ماشاء اس اللہ بات سے، سے آپ لوگ اس چیز کا اندازہ اچھا لگائیں۔ ماشاء اللہ سے۔ اچھا حلقے کی بات کریں پی ایس 100 کی، تو یہاں پہ سب سے زیادہ کون سے مسائل ہیں؟ اور اگر مسائل کی بات کریں خاص طور پہ کچی آبادیاں جیسے پہلوان گوٹ ہو گیا، شانتی نگر ہو گیا، تو ان کے لیے کیا فیوچر پلانس آپ نے تیار کیے ہیں؟ اچھا، گوٹھوں میں جب ہم جاتے ہیں، میں کارنر میٹنگز کر رہا ہوں جگہ جگہ۔ پہلے میں نے کارنر میٹنگز اسٹارٹ گوٹھوں سے کی تھی، جو کہ ہمارے پاکٹ ایریاز ہیں، اور ماشاءاللہ وہاں سے زیادہ ہمیں یہاں شہری لیول پہ رسپانس مل رہا ہے اس دفعہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اتنے کام کرائے ہیں اس حلقے میں، پی ایس 100 میں ہم نے اقتدار میں نہ رہتے ہوئے آپ دیکھیں اتنے اربوں روپے کے میگا پروجیکٹس دیے، اور بالکل ارجنٹ بیس پہ ہم نے ان کو بنایا، جیسا کہ چیئرمین صاحب خود آئے تھے انوگریشن کرنے کے لیے۔ اب لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ چیئرمین صاحب اور ہماری اعلیٰ قیادت کی خود انوالومنٹ ہے اس حلقے میں۔ اور جہاں تک آپ نے بات کی کچی آبادی، پہلوان گوٹ، رابعہ سٹی، یا پھر ہمارے جو گوٹ ہیں، بالکل تو ان کے جو زیادہ سے زیادہ تر مسئلے ہیں وہ ہیں پانی کے مسئلے ہیں، یا روڈوں کے پیور بلاک ڈلوا دیں ہماری گلیوں کے، تو اس پہ کام ہو بھی رہا ہے۔ ہمارے ٹاؤن چیئرمین بھی ہمارا ہے، اور ہمارا جو ہے وائس چیئرمین بھی ہمارا اپنا ہے اس دفعہ۔ تو انشاءاللہ ہم کام کر بھی رہے ہیں، اور مزید بھی اس کو بہتری کی طرف لائیں گے۔ جب یہاں سے انشاءاللہ ایم پی اے منتخب ہوگا اور ایم این اے منتخب ہوگا، تو جو بھی فنڈز ہوں گے، جب سارے مل کے ہم سب فنڈز یہاں پہ لگائیں گے، تو انشاءاللہ گلستان جوہر کو ایک مثال قائم کریں گے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ سرپرائز دیں گے ہم عوام کو۔ حیدر بھائی ہمیں بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کتنے مارجن سے آپ پی ایس 100 میں ون کریں گے، اور کس پارٹی سے آپ کا سخت کانٹے دار جو بولتے ہیں مقابلہ ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں ہمارے پیپلز پارٹی کا یہاں کسی پارٹی سے مقابلہ تو نہیں ہے، یہ تو وقت بتائے گا کہ کون سی پارٹی کا پلڑا بھاری ہے۔ باقی آپ کو اگر مزید اس میں ترجیح کرنی ہے تو آپ عوام کی رائے لے سکتے ہیں، آپ کے سامنے صورتحال آ جائے گی۔ اچھا وہ کون سی بات ہے جو حیدر عمرانی کے میں ہے کہ لوگ اعتماد کر کے آپ کو ووٹ دیں گے؟ میں جہاں بھی جاتا ہوں سب کو صرف یہی کہتا ہوں کہ میں یہاں چورن منجن نہیں بیچنے آیا ہوں، جیسا کہ ہماری دوسری پارٹیوں والے یا جو بھی ایکس وائی زی آتے ہیں آپ کے پاس، آپ کو دعوے کرتے ہیں بڑے بڑے، اور پھر غائب ہو جاتے ہیں سالوں سال۔ تو میں صرف ایک مختصر سی بات کرتا ہوں، جہاں بھی جاتا ہوں اپنے بزرگوں سے، بھائیوں سے، بہنوں سے، ماؤں سے، میں صرف یہ کہتا ہوں ایک دفعہ آپ لوگ یہاں سے پیپلز پارٹی کو موقع دیں، اور انشاءاللہ یہ نوجوان بھائی بیٹا آپ کو یہ ثابت کر کے دکھائے گا، جو کسی نے نہیں کیا وہ اب یہ نوجوان ہمارے لیے کرے گا۔ اور میں انشاءاللہ آج بھی آپ کے ساتھ ہوں، یہ نہ سمجھیے گا کہ اس الیکشن کے بعد یہ نظر بھی نہیں آئیں گے۔ میرا گھر یہیں ہے، میں گلستان جوہر میں رہتا ہوں، میں آج بھی آپ کے ساتھ ہوں، اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں آپ کی ایک کال اوے ہوں گا۔ میں انشاءاللہ ہر وقت آپ کے ساتھ، ہر مسائل میں اپنا مسئلہ سمجھ کے آپ لوگوں کے مسائل حل کروں گا۔ اچھا کیمپین کی اگر بات کریں تو کیمپین کس طریقے سے کرنے، کون سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے آپ کو مخالفین کی جانب سے؟ دیکھیں جہاں تک کیمپین کی بات ہے، ہم بالکل پرامن طریقے سے کیمپین کر رہے ہیں اپنی، اور ہماری لیڈیز ونگ جو ہے، جو ہماری وومن ونگ ہے، وہ لیڈیز ڈور ٹو ڈور کیمپینز کر رہی ہیں، روز اپنا ہینڈ بلز لے کے بیچاریاں نکلتی ہیں 12 بجے کے بعد، اور ڈور ٹو ڈور کیمپین کر رہی ہیں، اور ان کو عوام کی طرف سے بڑا پازیٹیو رسپانس آ رہا ہے۔ اور انشاءاللہ ہم پر امید ہیں، انشاءاللہ اس دفعہ جو ایم پی اے کی اور این اے کی سیٹ ہے، این اے 236 اور پی ایس 100، وہ انشاءاللہ ہم یہاں سے جیت جائیں گے۔ اچھا کوئی مشکلات پیش نہیں آ رہی ہیں آپ کے ساتھ جیسے کیمپین کر رہے ہیں آپ؟ نہیں، ایسے تو کوئی مشکلات نہیں پیش آ رہی ہے ہمیں، ہم ماشاءاللہ سے پرامن طریقے سے اپنی کیمپین کر رہے ہیں۔ اچھا کیا میسج دینا چاہیں گے ہمارے یوتھ کو بلال بھٹو زرداری کی جانب سے؟ یوتھ کو میں یہ میسج دینا چاہوں گا بحیثیت خود یوتھ، کہ دیکھیں میں یہاں کے لوگ جو یوتھ ہیں، جو نوجوان ہیں، وہ یہ اب نفرت کی سیاست سے تنگ ہو چکے ہیں، یہ سیاست کے دعووں سے، وعدوں سے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں کچھ بھی نہیں ہے۔ کافی جو ہمارے یوتھ ہیں، نوجوان ہیں، میرے ایون کافی دوست، وہ باہر ممالک جاتے ہیں کمانے کے لیے، روزگار کرنے کے لیے۔ میں ان سے وعدہ کرتا ہوں کہ اس دفعہ پیپلز پارٹی کو آپ اس حلقے سے چانس دیں۔ میں آپ لوگوں سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اگر میں منتخب ہو جاتا ہوں اور اسمبلی تک پہنچ جاتا ہوں، ایوانوں تک پہنچ جاتا ہوں، تو آپ لوگوں کو میں یقین دلاتا ہوں میں یہاں پر روزگار ڈیولپ کرواؤں گا، اپنی پارٹی سے لڑوں گا، یہاں گلستان جوہر کے عوام کے لیے مجھے نوکریاں دی جائیں، جو کہ مستحق لوگ ہیں ان کو میں نوکریاں دوں گا۔ اور یہاں کا جو بیشتر مسئلہ ہے وہ ہے زیادہ سے زیادہ پانی کی قلت۔
تو میں نے اپنی عوام سے، گلستان جوہر کے عوام سے وعدہ کیا ہے کہ میں اگر ایوانوں تک پہنچ جاتا ہوں تو یہ سب سے پہلے آپ کا پانی کا مسئلہ حل کراؤں گا، اور پھر سٹیپ بائی سٹیپ اگر اللہ نے چاہا تو آپ کے سارے مسائل حل کروں گا، آپ کو شکایت کا موقع نہیں دوں گا۔ مخالفین کے لیے کوئی جملہ؟ میں کچھ نہیں کہنا چاہوں گا اپنی مخالفین پارٹی کے لیے، بس میرا یہ میسج ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ساری پارٹیاں، بھلے آپ کا کسی بھی پارٹی سے تعلق ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمیں کام کرنا ہے اس کانسٹیٹوئنسی کے لیے۔ اگر ہم یہاں لڑ رہے ہیں، ہماری مخالفین پارٹیوں کے لیے بھی میرا یہ میسج ہے، میں چاہتا ہوں کہ ہم مل کے کوشش کریں کہ ملک کی بہتری کے لیے کام کریں، اور فیصلہ عوام کا ہے۔ وہ ہم ماشاءاللہ سے باشعور عوام ہے یہاں کی، وہ یہ سمجھتی ہے کہ کس پارٹی نے کام کروایا ہے، کون اصل ووٹ کا حقدار ہے۔ تو ماضی میں بھی وہ فیصلے عوام نے خود کیے ہیں، تو انشاءاللہ اس دفعہ بھی وہ جس کو بھی چاہے ووٹ دیں، لیکن ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کام تو ہم ہی کروائیں گے۔ بہت شکریہ حیدر بھائی، آپ نے قیمتی وقت دیا۔ بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ تھے حیدر عمرانی PS 100 کے ینگ کینڈیڈیٹ۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔